بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں دوستاں براتاں سوئی سنگتاں السلام علیکم۔ جیسا کہ شہر سمائیں کہ گزشتہ کافی عرصہ پیشہ سینیٹر سرفراز بگٹی صاحب مسلسل میں کوشش لافیں کہ ماں سوئیا گیس فراہم یا یقینی بنائنا اور یقینی بنانے کوشش کھنگا دست ہیں۔ شہر سمائیں کہ دروشہ سیا چہرہ پیشہ سرفراز صاحبہ سٹینڈنگ کمیٹی اندرہ مزائیں احتجاج خدا ہمیں کر تک گشتی کہ ماں توپ کے زیر وسط آپ دے تیاراں اگر کہ گیس نہ مل تھا سوئی آبادی ارتا پی پی ایل کمپنی دروشہ ٹائم دا تھا گا دوئیں روش گستگاں گڈ سرفراز بگٹی صاحبہ یا وائس پیغام دا تھا زرکانی قوم سوئی عوام نامہ مرشی اگد سینٹ اجلاس بھی تھا شرکلار سمائے کہ مرشی اکھر مزائیں احتجاج کو دی کہ مرشی مئی دل گشگیں کہ سوئی عوام فخرا گوں ہمیں تو گشک واسطہ آپ مجبور ہیں کہ لیڈر اگر استنت سرفراز صاحب ہیں باقی دومی محلہ کارا مارنے ہچنے آ گئے ٹاک مشیں کہ ماں وونٹ دا تھکاں گوہرم خانہ را شازن صاحبہ را اہاں دو سال بھی تھا پورا دو سال بھی تھا مرشیا تک میں روزگار یک کے ارتش یب بھرتی ہے کسے ثابت کت کے یہ دوئیں براتاں زرکانی قوم لفا یا ملازمی تا تھے کسے را ثابت کسے کت کہ یہ روڈ ایک پکو خدیش یا روڈ یا کوئی کار خدیش یہ ہر چیز کی کار بھی گیاں اے سابقہ ہما کے سرفراز صاحبہ سائے رب روپیہ بجٹ منظور کو گا ہما کار بھی گیاں اے شاہی دستہ ہوتا یہ روڈ کار بنوی تھا تومی کسے ثابت کت کہ سوئی لافا آف ہے واسطہ آپ کوئی پروجیکٹ ہے یا کوئی کار خدیش پیر کو اے آف دے سرفراز صاحبہ منظور کدگا ذہن اے آف دے سرفراز صاحبہ منظور کدگا ہم ہاں کار واقعی بھی گئے اے مڑ ہر دکھے کہے گوارم خان کہے ہم ہاں وزٹ کھاں کر دی کہے ماں دو لیا گرندہ ہونی اور مسئلہ حل ہیں ٹاک کمیشن کہ ماں ذاتی تنقید کسن خنو سیاسی اختلافات ودی اندہ میں تنقید کسا گو نہ گارے نہ ماں پیشہ کسے خدا نہ ماں پھدک کنو جوائیں کارے تعریف کھنو ہما کے کارا چمغت ہما ٹوک ماں ضرور کھنو کہ بھائی فلانی کارا نہ کھن گئے مرشی مار ہمیں ٹوکے کم خوشی ضرور رستے ہیں کہ شازن صاحبہ حمودہ اسلام آبادہ زرکانی قوم بڑتو پٹرولی وزیرہ ملاقات کھنائے تھے ملاقاتاں کو زرکانی قوم ملاقاتاں کو مسئلہ حل نہ بھی ان کا نی سرفراز صاحب سوئی عوام شامی سنگتا بیا مشار مدہ پٹرولی وزیرہ ملاقات کھنا شہر گیس چن ہے شہر آف چن ہے شہر بجلی چن ہے نہ ہمن کا نہ اہاں مسئلہ نندگی حل کھنائیں گیا ماں کا منع ہو کہ بے مشا تو بیا مترا پجی کنا مترا فلانی ہو ملاقات کھنائیں نا ہمیں مسئلہ حل نہ ترا وانٹ ملتا گا تم مرشی میں عوامی نمائندہ ہے تا اسمبلی لفا ٹوکا کا میں مسئلہ حل کھن میں کارا سوئی عوام کارا ترا وانٹ دے ماں ترا وانٹ دا تھا ترا قومی اسمبلی ممبر منتخب خود ہیں صوبہ اسمبلی ممبر دے تھوے مرشی شارا ہمیں بائے دیں شاہ اے قوم ہے اے عوام ہے کارا کنے گیس ہے مسئلہ حل کنے بجلی ہے مسئلہ حل کنے خاص طور پر میں سراؤنڈنگ ایریا ہر چیز کستے ہیں مٹھ سگاری لنجو ادا بجلی بعض مہنگا ہیں قیمت آگوں کسان آر یعنی کہ میں زمیندار آر یا راہ کان ملے گئے غریب آر مہینہ یقینا کن مئی ماں میں جندے بور رستے ہیں مہینہ آئیے 50,000-60,000 آئیے بل کھائے 50,000 والا ہیں مردوں مہینہ کے بلا دا غریب ہما آمدنی چیکن ہما قسط و کشارے چیکن ہمیں ارشدہ ارت پیڑ چن کبھی ارزش ہیں کہ اہیاں سبسڈی کھنائیں بے بجلی سراؤنڈنگ ایریا ہر چیز کستے ہیں گوارم صاحبار شازر صاحبار میں گزارش ہیں کہ ہمائیاں سبسڈی کھنائیں میں بجلی مسئلہ حل کھنائیں لوڈ شیڈنگ کا ختم کھنائیں گیس مسئلہ سرفراز صاحبہ سینٹ لفاظ اٹھتا اگر حل بھی تھا سرفراز صاحبہ دستہ ٹھیک ہیں نتے بس شارد میں نوامی نمائندہ شارد میں ووٹ دہ دوں ہم تا کنے گیس مسئلہ میگا مہربانی کھنے حل کھنے بجلی مسئلہ حل کنے آف مسئلہ حل کنے روزگار مسئلہ حل کنے چار مین شیاں سوئی ڈیرا بکٹی ہے میں نوجوان انتہائی بے روزگاری ہمارا غریب در پدر بھی آنا ماں ان کا نقش ہوں کہ گوارام صاحب یا شازن صاحب روزگار بیاراں گڑ سرفراز سنگتان دیاں یا ہما مالوار ٹولا کیمردہ نام بستا وڈے رہاں یا امن فورس ہیں ہم ہار بیان چیے دیاں نہ ماں ہم ان کا نوش ہوں لیکن اگر کہ یہ نوکری یہ مرشی کہے ہم 80,000 کی تنخواہ گیٹ ہم تنخواہ ہے 80,000 میں علاقہ رہے دا کہ اس نے نہ جزا ہم دکاندار یارد فائدہ بھی ریم والا یارد فائدہ بھی غریب یارد فائدہ بھی گاڑی والا سواری والا یارد فائدہ بھی ہم زر میں گو رکھا ہے
سرفراز اگر 4000 ملازمت آپ کو بھرتی کو ہم پنجابی سندھی بھرتی نہ بھی تھا مہیلا کا مردم بھرتی بھی تھا ہمیں 4000 مردم کے مہینہ تنخواہ گرا ہم دکاندار یا گاڑی والا یا ریم والا یا دومی بھوسا والا یا کڑ والا یار اگر کرواچی خرید و فروخت کھنا ہما زر مار فائدہ بھی ہما کسی دو روپیہ فائدہ کا کسی 4 روپیہ کا کسی 10 روپیہ کا ہما فائدہ تو گرما خیں لہٰذا ماں ہمیں گزارش کھنو سرفراز صاحبہ دے کہ تم مہربانی کن ہمیں مسئلہ واقعی ہمیں طریقہ زیرگا ہمیں طریقہ زیرہ نہ برا اور حلقہ نہ کوشش کرنا برا اور خاص طور پر شاہ زین صاحبار اور گوہرام صاحبار میں ہمیں اپیل ہے کہ مہربانی کن سائیں مہربانی کنے روزگار مسئلہ حل کنے کوشش کنے وری رائلٹیاں وری ذاتی مفاداں بالا طاقدار بل دیت مرشی شار زرکانی قوم فخرا گو موڑتا تھا مرشی جلوا گو موڑتا تھا شہ نام چکا شہر موڑتا تھا مہربانی کنے میں شار دست بستہ اپیل ہے کہ زرکانی قوم مسائل کوشش کنے حل کن گئے گا روزگار بجلی آف گیس ہمیں 4 مسئلہ ہیں مہربانی کرے ہر کسے کا ہمیں مسئلہ حل کھاں میں خیال ہمیں قابل تحسین ہیں اور میں خیال ہمیں قابل تعریف ہیں اور سرفراز صاحب میں بہت شکریہ ادا کروں کہ یہ سینٹ لفا اکر مزہ ہیں احتجاج خدا پیشی دکھنا اسٹینڈنگ کمیٹی کا احتجاج خود ہی نی کے استنا سینٹ لفا احتجاج خود ہی اور معاشی بہت شکر گزار ہوں اللہ پاک سنگتا کلنا خوش خاں السلام علیکم